دیکھیے جی, ہمارے ساتھ جو ہوا وہ وہی تھا جو برسہ برس سے اس خطے میں رہنے والے باشندوں کے ساتھ ہوتا رہا ہے. ہاں, کہانی تھوڑی مختلف تھی. باقی یہ میں یہی سمجھوں گا کہ وہ جو آئینی اور انسانی حقوق کی پامالی اس خطے میں ہو رہی تھی اس عمل کو دہرایا گیا ہے. ہر کمر پر ایک احتجاج ہو رہا تھا, پرامن احتجاج تھا. ہم وہاں پر, میں وہاں کا الیکٹڈ نمائندہ ہوں, نہ وہاں پر کوئی ایم پی ہے, نہ وہاں پر اس وقت نہیں تھا, نہ وہاں پر اس وقت کوئی کونسلر تھا. تو اس احتجاج کو پوچھنے اگر میں نہیں جاؤں گا تو اور کون جائے گا؟ تو وہاں پر پہنچے لوگ, خوشی سے آئے, ہمارا استقبال کیا, ہمیں ہار پہنائے. پھر اس کے بعد وہاں پر جو کچھ ہوا وہ ویڈیوز میرے خیال میں پوری دنیا نے دیکھی ہیں کہ کس نے تشدد کیا ہے, کس نے فائرنگ کی ہے. ہم نے تو اپنا آپ احتساب کے لیے پیش کیا ہوا ہے. محسن داوڑ پر اگر ایک بھی گولی کوئی ثابت کر دیں تو میں ہر قسم کی سزا کے لیے تیار ہوں. دیکھیے, اگر آپ ابھی جو میں آپ کے سامنے بات کر رہا ہوں, اگر اس میں آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ میری بول میں کوئی فرق آیا ہے یا میں نے کوئی ایسی بات کہی ہے جسے میں کچھ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے کر رہا ہوں, تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں. اگر میرا وہ موقف وہی ہے جو میں ظالم کے خلاف پہلے شروع سے ایک موقف رکھتا ہوں, ابھی تک اس موقف پہ قائم ہوں کہ ظلم کے خلاف ہم لڑیں گے اور مظلوم کی حمایت کریں گے, تو یہ اسے نہ میں ہٹوں گا اور نہ کسی کی پالیسی میں آؤں گا, نہ کوئی ایسی بات ہوئی ہے کہ ہم ایسا ہی کریں گے. ہاں, آئینی, جہاں تک آئین کا اختیار ہے, آئین کے اس میں ہم نے پہلے بھی کہا ہوا ہے کہ ہم آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنے حقوق کے لیے جنگ لڑیں گے.